أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید کرتی ہوں ان شاء اللہ عزیز آپ سب خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں. بہت ہی خوبصورت ایک حدیث پاک شیئر کرتی ہوں آپ سے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، مسکین صرف وہی لوگ نہیں جو مانگتے پھرتے ہیں اور ایک ایک دو دو کھجوریں یا ایک ایک دو دو لقمے روٹی کے لیے جاتے ہیں، بلکہ مسکین وہ بھی ہیں جن کے پاس اتنا نہ ہو کہ ان کے سب کام نکل جائیں، نہ وہ اپنی حالت ایسی بناتے ہوں جس سے لوگوں کو علم ہو کہ یہ حاجت مند ہیں اور انہیں کوئی کچھ دے دے. اس سے حدیث پاک کو جاننے کے بعد ہمیں اپنے ارد گرد، اپنے رشتہ داروں، اپنے عزیز و اقارب، اپنے دوست احباب اور اپنے ہمسایوں میں نظر رکھنی چاہیے کہ سفید پوش لوگ کون ہیں. سفید پوش لوگوں میں بھی اکثر ہمیں مسکین مل جاتے ہیں جو خود کو مسکین ظاہر نہیں کرتے. اللہ